بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں ویورز؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے، اپنے گھروں میں خوش رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ. تو آج کا ایک چھوٹا سا ولاگ میں بنا رہی ہوں. میں جا رہی تھی ٹرین لینے، سبوے پہ جا رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ اپنے دوستوں کو اپنے ساتھ رکھتی ہوں. تو آپ لوگ میرے پی کے موم ولاگ، یہ نام چینج کیا ہے، تھوڑا سا نام اچھا لگ رہا تھا، تو ہم نے پہلے دو ویڈیو اپلوڈ کیے ہیں، تو اس میں ہم لوگوں نے کیا تھا کہ ڈیلی کوئنس ٹپس تھی، تو کچھ مزہ نہیں دے رہی تھی، سوچا یہ نام بڑا زیادہ چلتا ہے، اس لیے یہ نام ہم نے سلیکٹ کیا ہے. تو آپ پلیز میرے یوٹیوب کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ یہ جی ہمارا ٹرین اسٹیشن ہے. آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، ہم آپ کو وزٹ کرواتے ہیں اب بھی ٹرین اسٹیشن. آج آپ کو باہر سے وزٹ کرواؤں گی، پھر ان شاء اللہ کسی دن اگر کہیں بکنگ جانا ہو، نہیں ہٹن جانا ہو، تو بھی آپ کو ویڈیو ہم آتا ہے. دو ٹرینیں آتی ہیں یہاں پہ، ایک ہے یہ جو بٹن پریس کرتے ہیں ہم، یہ لکھا ہوا ہے اپ، اور یہ ہم انجر ہو گیا ہے. اب ہم پریس کریں گے اس کو چوز، اور یہ کریں گے کلوز. یہ ہے ہمارا ایکٹیویٹر، اور ہم اوپر جا رہے ہیں. اوپر جا کر ہم آپ کو دکھاتے ہیں، کیونکہ میں نے آگے نہیں جانا، آگے کا کوئی کام نہیں ہے میرا مذاق کا، لیکن میں نے کہا آپ کو یہاں پر وزٹ کروا دوں، ان شاء اللہ آپ کو پسند آئے گا. اگر پسند آئے میری ویڈیو تو اسے لائک کرنا، شیئر کرنا، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ اسے سبسکرائب ضرور کرنا. یہ دیکھیں گے بہت خوبصورت ہے یہاں کا منظر، بہت پیارا اسٹیشن ہے. یہ سامنے ہے جے ایف کے، جے ایف کے کی طرف جاؤ تو سامنے والا سیٹ ہے، اور یہ ٹرین لینی ہو تو ہم نے یہ والا ایگزیکٹ استعمال کرنا ہے. ابھی ٹرین نہیں آیا اس لیے ٹرین ٹریک اس سائڈ سے جو ٹرین آئے گی وہ جائے گی بروکلن فور راک، اور جہاں وہ آدمی کھڑا ہوا ہے وہ جائے گی اس سائڈ سے جائے گی بروکلن. ابھی ہمیں بروکلن مینہٹن جانا ہو تو رائٹ سائڈ والی ٹرین ہم استعمال کریں گے، اور فور راک پہ جائیں گے تو ہم لیفٹ رائٹ لائن والی ہم استعمال کریں گے. یہ جہاں کار پارکنگ ہے وہاں پہ ہے، وہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے جے ایف کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ. وہاں کا سارا منظر بیٹھ کے تھوڑا سا ویٹ کرتی ہوں، ٹرین آتی ہے فور راک پہ کی تو آپ کو وہ بھی دکھاتی ہوں. اصل میں کارڈ میں گھر بھی رہی ہوں، اور میں نے جانا بھی نہیں ہے کیونکہ آج میری شاپنگ بھی نہیں ہے، کیونکہ جب شاپنگ کرنے کے لیے جانا ہو یا فور راک میں بھی میری ایک فرینڈ رہتی ہے، کبھی کبھار وہ آ جاتی ہے، اگر میں نے جانا ہوتا ہے جن میں یہ کار یہ گا جو ہے ایئر ٹرین وہ استعمال کرتی ہوں. راستہ بہت خوبصورت ہے، بہت پیارا، بیچ کے اوپر سے جاتی ہے ٹرین. ٹرائی کرتے ہیں کہ آج اگر موڈ بنتا اور یہ ٹرین میں آپ کو ٹرین دکھاتی ہوں، بہت مزہ آتا ہے، بہت خوبصورت ہے یہاں پہ ہر چیز. جیسے کہ ماشاء اللہ یہاں سے کیا کیا ہی بات ہے، تھوڑا مل گیا جدید چیزیں ہیں. اور یہ ٹرین آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیے دور سے ٹرین آتی نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ جائے گی فورٹ آپ میں. کروا
आपका प्यारे लग रही है, ऐसा लग रहा है जैसे सांप आ रहा है। बहुत मज़ा आता है, बहुत मज़ा आता है इस तरह की। कितनी बड़ी ट्रेन है और इस ट्रेन पर लिखा हुआ है फॉर राफ्टे। ये फॉर राफ्टे इसका लास्ट स्टॉप है।